फैसल और फीजी जो है इतना जराइम पेशा कैसे बन गया। एक ऐसा घराना जिसमें शायद बाकी इसके भाई जो हैं वारदात नहीं करते, चोरी चकारी नहीं करते, उनकी कोई शिकायत नहीं, और कहा जाता है कि वो तो सिगरेट तक नहीं पीते इसके भाई। पुलिस के मुताबिक उन्होंने कहा था कि पुलिस के मुताबिक फीजी जो है वो लड़के रखने का शौकीन था, फैसल और फीजी, और नशे के बाद वो उनसे ज्यादती करता था। तो ये भी किसी ने तस्दीक नहीं की। नाज़रीन, ये जो फैसल और फीजी है ये 2002 में कुछ ऐसे लोगों के हत्थे चढ़ गया जो इसे लेके गए, और किला दीदार सिंह एक जगह है गुजरांवाला में, वहां जाके फैसल और फीजी और उसके साथ एक बंदा और था जो इसे लेके गया था। तो इन्होंने एक डकैती की वारदात कर ली थी, पैसे छीने इन्होंने एक मोटरसाइकिल सवार से। अब इसे पता नहीं था ये मोटरसाइकिल सवार को पुलिस वाला है, वो थानेदार था, और उससे इन्होंने जब पैसे और बाकी चीजें मोबाइल वगैरह छीन लिया, जब ये भागने की इन्होंने कोशिश की तो फिर लोगों ने, उसने इतला कर दी, पुलिस वाला था, और लोगों ने इनको पकड़ लिया जी। दोनों मौके पे पकड़े गए, फैसल और फीजी भी, और इसके साथ एक साथी जो इसमें बड़ी उम्र का था जो इसे लेके गया। नाज़रीन, पुलिस ने इन पे बेतहाशा तशद्दुद किया जैसे होता है बाकी डकैतियां बरामद करने के लिए। हालांकि ये इसकी पहली वारदात थी, और इसमें इसे खासा जो इसके साथ वाला मुलजिम था उस पर तशद्दुद हुआ, और कहते हैं कि उसकी बाद में डेथ हो गई थी। फैसल फीजी जवान था, बर्दाश्त कर गया, और 35 मुकदमा 35 मुकदमा डकैती के इस पे डाल के इसे चलान कर दिया गया। अब इसके पीछे कोई नहीं गया, ये जेल चला गया, और वहां से इसको सजा हुई 3 साल की इसको सजा हो जाती है तमाम मुकदमात में। ज़ाहिर है सबूत तो था नहीं था, और इसके पीछे भी कोई नहीं गया, लावारिस था। कहते हैं कि जब इसकी सजा बकाया थी कि 2-3 साल, 2 साल या 2 साल, तो इसकी माँ और इसका भाई गया था, लेकिन उसने कहा था नहीं चले जाएं जी वापस, मैं आप ना आए, आप मेरे पीछे नहीं आए। और वहाँ से फिर फैसल और फीजी जो है एक मुजरिम बन के निकलता है, ट्रेंड याफ्ता, अंदर जेल में रहते हुए 3 साल भरपूर ट्रेनिंग के साथ, और वो बाहर आ जाता है। नाज़रीन, जब ये बाहर आता है अपने गांव में तो ज़ाहिर है उसकी जो तरबियत हुई थी, जैसा मैं पहले अर्ज कर चुका हूँ, तो उसके कदम जो है ज़मीन पे नहीं लग रहे थे, और ख़ुद को कुछ समझना शुरू हो गया था। सुल्तान भाई, मुस्तफ़ा कुरैशी की फिल्में और इस टाइप की चीज़ें, बड़कें, बात करनी तो बड़कों में बात करनी। तो वहाँ फिर एक साहब थे जी, अमजद हंज साहब, मुबैना तौर पर कहा जा रहा है, उन्होंने इसको अपने साथ रख लिया और एक बंदूक दे के फिर इसको पकड़वा लिया। ये एक टैक्ट होता है बड़े लोगों का, या जो गांव के चौधरी होते हैं उनका टैक्ट होता है कि जी अपने साथ कोई ऐसा करके काम करा के उसे गिरफ्तार करा दें, और फिर उसकी बेल कराएं, उस पर एहसान हो जाए कि जी हाँ इसने मुझ पे एहसान किया, और पूरी ज़िंदगी वो बेचारा फिर अपने दौ पे लगा था। अब किसी ने बता दिया जी फैसल और फीजी को कि जी आपका जो बंदूक के पर्चे में आप चलान हुए हैं ये तो प्री प्लान। अब इससे बड़ा गुस्सा आया, इसने जाके फिर उस पर फायरिंग की, उसके डेरे पे जिसने बंदूक में इसको पकड़वाया था, अमजद के, हंज के, और ये फिर लाला मूसा भाग जाता है। अब जी भागता है तो पीछे से फिर मसाजिद में ऐलान शुरू होते हैं। गाँव में बड़ा होता है जी ये तो बुज़दिल था, भाग गया, ये था फलां था, बड़ा खुद को जवान समझता था। तो फिर ये अपने साथियों समेत आता है जी, और आके उसी अमजद के घर पे बेतहाशा फायरिंग करता है और अपना टेरर बिल्ड करता है, और फिर इस तरह इसका एक नाम बन गया, और ये यहाँ से भागा और फिर कोटला चला जाता है, जहाँ के एक शख्स बाबा टूटी नामी शख्स था, वहाँ इसने जाके बना ली। काफ लीग का दौर था, और काफ लीग के दौर में ये फिर उनके साथ रहा, और क्योंकि उस वक्त आले नाल थे गवर्नमेंट पंजाब में, परवेज इलाही साहब की गवर्नमेंट थी, वजीर आला थे वो, तूती बोलता था इनका, आपको याद होगा, जो ये कहते थे वही होता था। और यहाँ क्योंकि फिर आपको पता है ये गुजरात का एरिया है, तो यहाँ के लोग सारे ही वजीर आला थे, और फिर यहाँ इसको मौका मिल गया, इसने मनशियात का और जेली करेंसी का काम शुरू कर दिया फैसल ने, और उससे इसने खासे पैसे कमाए, और फिर इसका नाम बनता गया, और फिर सियासतदानों के साथ साथ ये अटैच होता गया। और पुलिस क्योंकि दर की गुलाम थी उस दौर में, अब भी है, पुलिस वाले इसको कुछ नहीं कहते थे, बल्कि पुलिस वाले इससे पैसे लेते थे। कोई कहते हैं ये देता था, और कोई कहते हैं कि ये सिर्फ उनको तड़ी लगा दिया करता था कि जी मैं तो खास बंदा हूँ जी परवेज इलाही साहब का, और ये बात ख़त्म हो जाती थी। नाज़रीन, ये सिलसिला ये सारा चलता रहा, और 2006-5 या 6 में डकैती एक होती है और उसमें कत्ल हो जाता है, तो उसमें फिर इसका नाम आना शुरू हो गया कि ये डकैती कत्ल जो है ये इसने की है। हालांकि ये कहते हैं उसके दोस्त, उसके साथ वाले कि जी फैसल और फीजी कहता रहा कि जी कत्ल मैंने नहीं किया। पुलिस इसके पीछे चढ़ जाती है, और ये यहाँ से फिर भाग जाता है जी यूनान। जाते हुए कहते हैं कि जी एक ये था, और इसके साथ एक और इसका साथी था, वो 1-1 किलो चर्स साथ ले गए थे, और जहाँ इसने पैसे देने थे वहाँ इसने चर्स दे दी, और इस तरह ये फिर यूनान पहुँच गया। यूनान जाकर इसने फर्नीचर का काम करना शुरू कर दिया, और वहाँ क्योंकि ये फिर नशे का आदी हो गया, चर्स पीना
شروع ہو گیا تو ایک دن وہاں سے بھی لے آتے تھے یہ چرس کہیں سے، تو اس کے جو جہاں یہ لوگ رہتے تھے وہاں اس پہ ریڈ ہو جاتا ہے، اور ریڈ ہونے کے بعد یہ گرفتار ہو جاتا ہے اور ان کو پھر لے جاتے ہیں جی تھانے پہ وہاں میں، اور ان سے جو منشیات برآمد ہوتی ہے، حالانکہ وہ تھوڑی چرس ہوتی ہے لیکن وہاں بھی پولیس، ہماری پولیس جیسی ہے، وہ اس پہ کو کلو 2 کلو ڈال کے اس کو بھی چلان کرتے ہیں۔ اس کا ایک اور ساتھی ہوتا ہے، اسے بھی چلان کرتے ہیں۔ 3 لوگ جو ہیں سنا ہے وہ اس کے ساتھ، ٹوٹل یہ 5 لوگ تھے، انہیں چھوڑ دیا گیا، اور اس کے بعد اس کو 3.5 سال سزا ہو جاتی ہے، اور اس کا جو ساتھی ہے اس کو 5 سال ہوتی ہے۔ پھر یہ 3.5 سال یہ یونان کی جیل میں گزارتا ہے، اور وہاں سے پھر یہ ڈیپورٹ ہوتا ہے اور یہ پھر دوبارہ پاکستان آ جاتا ہے۔ ناظرین، یہ 2010 کی بات ہے جب اس کو سزا ہوتی ہے، اور پھر یہ سزا بھگتنے کے بعد تقریباً 3.5 سال بعد پاکستان 2014 میں یہ پاکستان آتا ہے، تو یہاں حالات بالکل مختلف ہوتے ہیں۔ نون لیگ کی گورنمنٹ ہوتی ہے، اور اس کے بعد پھر ہوتا کچھ یوں ہے کہ اس کا بڑا بھائی جو ہے مظہر پہلوان، یہ پہلوان ہے، فزیکلی پہلوان ہے، یہ الیکشن لڑتا ہے، بلدیاتی الیکشن 2015-16 میں جو ہوئے تھے اس میں یہ پھر وائس چیئرمین بن جاتا ہے جی ہنچ کا، اور اس طرح پھر سیاست میں انٹری ہو جاتی ہے اس کی۔ اور یہ پھر کہتے ہیں کہ جی نون لیگ کے ساتھ ساتھ جیسے ہوتا ہے یہ سیاسی پناہ لیتا رہتا تھا ہمیشہ، کہ جو اس کا کام ہے منشیات کا یا وہ باقی ہے وہ چلتا رہے، اور پھر اس کے بعد اس نے دوبارہ وہی اپنا کام شروع کر دی اور منشیات بیچنی شروع کر دی، اور پھر آہستہ آہستہ پولیس نے بھی اس کی فیور کی، کیونکہ سیاستدان، بڑے سیاستدانوں کے ساتھ یہ بیٹھتا تھا۔ یہ کوئی تصاویر بھی اس کی ہیں جو ساتھ میں چل رہی ہوں گی کہ جی کن کن سیاستدان کے ساتھ اس نے وہاں اپنی تصاویر بنائی۔ اب اس کا کام چل رہا ہوتا ہے، اور پھر اس کی بدقسمتی کہ مظہر پہلوان جو ہے وہ مسلم لیگ نون چھوڑ کر یہ پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کرتا ہے، اور پھر قمر زمان کائرہ صاحب جو ہیں یہ ان کے ساتھ اٹیچ ہو جاتے ہیں۔ پنجاب میں پیپلز پارٹی کا آپ کو پتہ ہے کوئی مستقبل نہیں ہے، اور ان دنوں بھی قمر زمان کائرہ صاحب الیکشن ہار گئے، اس دفعہ بھی ہار گئے، 24 میں بھی ہار گئے، 18 میں بھی ہار گئے۔ آپ کو یاد ہوگا 2022 کی میں بات کر رہا ہوں، جب پی ڈی ایم کی ساری حکومت بنی تو یہ نون لیگ چھوڑ چکا تھا، اور پھر یہ زیر تاب آنا شروع ہو گیا، اور پولیس نے اس پہ مقدمات قائم کرنے شروع کر دیے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی قسمت خراب ہوئی، اور اس پہ پھر سارا یہ جو ملبہ ڈلا ہے وہ ڈل گیا جی۔ اب ناظرین، کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ 2020 میں جب انسپیکٹر شاہد جو ابھی سی آئی اے میں ہیں لاہور میں، یہ لالا موسیٰ میں انسپیکٹر تھے، تو وہاں اس کا کوئی تنازع ہوا تھا اس کے دوست کا شاہد کے ساتھ، اور یہ بھی اس کے ساتھ تھا۔ یہ بدماشی تو اس نے شروع کر دی تھی، اسلحہ رکھنا، منشیات کا کام کرنا، اور ساتھ ساتھ پھر اس نے آئس پینی بھی شروع کر دی جو اس کی ضرورت بن گئی، اور شاہد کو وہاں انسپیکٹر شاہد کے ساتھ شاید بدتمیزی کی گئی، اور یہ جو ابھی ریڈ ہوا تھا 2024 میں انسپیکٹر شاہد نے کیا جیلے پہ، تو یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اسی کی ایک کڑی ہے کہ اس نے بدلہ لینے کے لیے وہاں ریڈ کی۔ ناظرین، اب ہم آ جاتے ہیں کہ جی یہ تو میں نے اس کا بتایا آپ کو پچھلا پریویس ریکارڈ۔ اب یہ پورا ایک تناور درخت بن چکا تھا، اور کسی کو کچھ نہیں سمجھتا تھا۔ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی یہ گاؤں میں پیسے دیتا تھا، کوئی اس کے ڈیرے پہ چلا گیا، اس کو پیسے دے دیے، ظاہر ہے اپنے بھائیوں کو تو یہ پیسے دیتا نہیں تھا، اور جو بھی ہوتا تھا یہ خرچ کرتا تھا، مال مفت دل بے رحم۔ اب یہاں حسنین جہانگیر جو ہے وہ صداقت کا عزیز ہے، اور حسنین جہانگیر جو ہے اس نے کوئی اس کا مال یوں کیا کہ جی 2 نمبر مال اس نے اپنا منگا لیا، 4 سال سے وہ اس کے ساتھ کام کر رہا تھا، تو جہاں یہ مال دینے جاتا تھا فیجی کا، وہ اس کا مال جو ہے اپنا مال اس کو دے دیتا تھا جو 2 نمبر ہے، اور اصل رکھ کے وہ خود پیتا تھا۔ اب لوگوں نے شکایت کرنا شروع کر دی، اور شکایتیں اس تک پہنچی۔ اس کے ساتھ کچھ پیسے جو تھے حسنین کے پاس تھے اس کے، وہ بھی وہ نہیں دے رہا تھا، تو پھر اس نے اپنے بندے بھیجے، جو میں پہلے بھی آپ کو پچھلے ولاگ میں بتا چکا ہوں کہ صفی ہینج کو اور باقیوں کو بھیجا اس نے کہ آپ جا کے اس کو اٹھا کے لے آئیں، اور جہاں سے پھر یہ لڑائی شروع ہوتی ہے، اس کے اغوا کا پرچہ ہوتا ہے، پھر بیان ہوتے ہیں، بیان کے ساتھ پھر گرفتاریاں ہو جاتی ہیں مظہر پہلوان کی اور اس کے 2 بھائیوں کی، اور پھر جو ہوا آپ سب کو پتہ ہے مقابلہ کس طرح ہوا، 17 گھنٹے جاری رہا، اور صداقت بھی اس میں بعد میں مار دیا گیا۔ کنفیوژن جو کریٹ ہوتا ہے ناظرین، وہ جو میری نظر میں وہ یہ ہے کہ بہت سے باتیں ایسی ہیں جو کہ پولیس افسران کو بیٹھ کے صحافیوں کے سامنے ان کو کلیئر کرنا چاہیے تھا، لیکن انہوں نے کلیئر نہیں کیا، جس کی وجہ سے آپ دیکھیں کہ ایک ایسا شخص جو منشیات فروش تھا آج اسے ہیرو بنا کے پیش کیا جا رہا ہے،
اور اس کی جو ٹک ٹاک پہ ویڈیوز ہیں، اس کی باتیں ہیں، اور اس کی خاص طور پہ وہ بات کہ جی وہ پولیس کو للکار رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ آپ تو رشوت لیتے ہو اور رشوت لینے والے شہید نہیں ہوتے اور میں بھاگوں گا نہیں، یہ اس کا جو میسج ہے یہ اتنا وائرل ہو رہا ہے۔ وہ کیوں ہو رہا ہے؟ اس کی وجوہات ہیں کہ کیا پولیس نے اپنا جو کام تھا وہ صحیح نہیں کیا، قانون کے مطابق نہیں کیا۔ سب سے بڑی بات یہ ہے ناظرین کہ پولیس پہ کسی کو اعتبار نہیں رہا، اس لیے کہ وہ اگر اسے پیش بھی وہ ہو جاتا ہے، وہ ہتھیار پھینک بھی دیتا ہے تو اسے مار دینا تھا۔ تو یہ اعتماد کی فضا ہونی چاہیے کہ اگر زبان کر لیتا ہے کوئی پولیس والا تو اسے پورا کرنا چاہیے، لیکن ہمارے ہاں شاید نہیں ہو رہا۔ اس لیے بہت سے مجرمان، بہت سے ملزمان جو ہیں وہ پھر مرنے کو ترجیح دیتے ہیں، یا پھر وہ پولیس والوں پہ فائرنگ کرتے ہیں اور ان میں سے کسی کو شہید کر دیتے ہیں۔